فیصل آباد لاسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے واٹر فلٹر پلانٹ لگایا گیا، جس میں لوگوں کی سہولت کو مد نظر رکھا گیا. دور دراز سے لوگ یہاں سے پینے کے لیے پانی لینے آتے ہیں. انہوں نے کہا یہ پانی روحانی طور پر شفا یاب ہے. رپورٹ فیصل آباد سے محمد ریحان کی. راجہ غلام رسول کے علاقے میں جو کہ پانی نہایت گندا بیماریوں کا سبب بننے والا، جو لوگ ان سے بیمار ہوتے تھے نہیں پیتے تھے. مسعود احمد صدیقی المعروف لسانی سرکار نے یہاں پر فلٹریشن پانی کا نظام اور اہتمام کیا تاکہ لوگ بیمار نہ ہوں اور لوگ اچھا اور روحانی طریقے سے پانی پئیں اور کسی بھی بیماری سے دو چار نہ ہوں. جدوں پلانٹ لسانی سرکار صاحب نے لگوایا تھا وہ وجہ تو بہت سارے اہل علاقہ جڑے نے پانی اتوں آ کے لے کے جانے دن بھی رات نو بھی بہت عرصے تو ضرورت محسوس کی جا اسی کے علاقے دے وچ پانی دا کوئی پلانٹ نہیں سی صاف پانی دا. تے لسانی سرکار دی بہت مہربانی، بہت بہت شکریہ. آپ نے عوام دی اس بے چینی نو دیکھدے ہیں لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن دے تحت پانی دا پلانٹ لایا جتھوں 24 گھنٹے فری پانی جڑا دسیا. جو نیسلے کا پانی ہے اور جو دوسرا پانی ہے وہ بہت مہنگا ہے اور وہ رینج میں نہیں ہے عام عوام کے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بچے غربا کے اور اس طریقے سے یہاں پر لوگ لینے کے لیے آ رہے ہیں اور فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو اہل علاقہ جو ہے وہ لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے شکر گزار ہیں. کیمرہ مین عمیر علی جٹ کے ساتھ محمد ریحان، رائل نیوز.